أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم، أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. اور جب نکالا تیرے رب نے بنی آدم کی پیٹھوں سے ان کی اولاد کو، اور اقرار کرایا ان سے ان کی جانوں پر، کیا میں نہیں ہوں تمہارا رب؟ بولے، ہاں ہے، ہم اقرار کرتے ہیں. کبھی کہنے لگو قیامت کے دن ہم کو تو اس کی خبر نہ تھی. یہ کہنے لگے، یہ یا کہنے لگو کہ شرک تو نکالا تھا ہمارے باپ دادوں نے ہم سے پہلے، اور ہم ہوئے ان کی اولاد ان کے پیچھے. تو کیا تو ہم کو ہلاک کرتا ہے اس کام پر جو کیا گمراہوں نے، اور یوں ہم کھول کر بیان کرتے ہیں باتیں تاکہ وہ پھر آئیں. خلاصہ تفسیر. اور ان سے اس وقت کا واقعہ ذکر کیجئے جبکہ آپ کے رب نے عالم ارواح میں آدم علیہ السلام کی پشت سے تو خود ان کی اولاد کو، اور اولاد آدم کی پشت سے ان کی اولاد کو نکالا. اور ان کو سمجھ عطا کر کے ان سے انہی کے متعلق اقرار لیا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. سب نے اس عقل خدا داد سے حقیقت امر کو سمجھ کر جواب دیا کہ کیوں نہیں، واقعی آپ ہمارے رب ہیں. حق تعالی نے وہاں جتنے ملائکہ اور مخلوقات حاضر تھے سب کو گواہ کر کے سب کی طرف سے فرمایا، ہم سب اس واقعے کے گواہ بنتے ہیں. اور یہ اقرار و شہادت سب اس لیے ہوا کہ تاکہ تم لوگ، یعنی جو تم میں ترک توحید اور اختیار شرک پر سزا پائیں، قیامت کے روز یوں نہ کہنے لگو کہ ہم تو اس توحید سے محض بے خبر تھے، یا یوں کہنے لگو کہ اصل شرک تو ہمارے بڑوں نے کیا تھا اور ہم تو ان کے بعد ان کے نسل میں ہوئے. اور عادتا نسل عقائد و خیالات میں تابع اپنی اصل کے ہوتی ہے، اس لیے ہم بے خطا ہیں، بس ہمارے فعل پر تو ہم کو سزا ہو نہیں سکتی. اگر ہوگی تو لازم آتا ہے کہ ان بڑوں کی خطا میں ہم ماخوذ ہوں. سو کیا ان غلط راہ نکالنے والوں کے فعل پر آپ ہم کو ہلاکت میں ڈالے دیتے ہیں؟ سو اب اس اقرار و اشہاد کے بعد تم یہ عذر نہیں پیش کر سکتے. پھر اس کے بعد ان سب سے وعدہ کیا گیا کہ یہ عہد تو تم کو دنیا میں پیغمبروں کے ذریعے سے یاد دلایا جائے گا. چنانچہ ایسا ہی ہوا، جہاں جیسا یہاں بھی اول میں اذ اخذا کے ترجمے سے معلوم ہوا کہ آپ کو اس واقعے کا ذکر کا حکم ہوا، اور آخر میں بھی اس یاد دہانی کو جتلانے یاد دہانی کو جتلاتے ہیں کہ ہم اسی طرح اپنی آیات کو صاف صاف بیان کرتے ہیں تاکہ ان کو اس عہد کا ہونا معلوم ہو جائے، اور تاکہ معلوم ہونے کے بعد شرک وغیرہ سے وہ باز آ جائیں. معارف و مسائل. عہد الست کی تفصیل و تحقیق. ان آیتوں میں عظیم الشان عالمگیر عہد و پیمان کا ذکر ہے جو خالق و مخلوق اور عبد و معبود کے درمیان اس وقت ہوا جبکہ مخلوق اس جہان کون و فساد میں آئی بھی نہ تھی، جس کو عہد ازل یا عہد الست کہا جاتا ہے.
اللہ جل شانہ سارے عالموں کا خالق و مالک ہے، زمین و آسمان اور ان کے درمیان اور ان کے ماں سوا جو کچھ ہے اس کی مخلوق اور ملک ہے، نہ اس پر کوئی قانون کسی کا چل سکتا ہے، نہ اس کے کسی فعل پر کسی کو کوئی سوال کرنے کا حق ہے. لیکن اس نے محض اپنے فضل و کرم سے عالم کا نظام ایسا بنایا ہے کہ ہر چیز کا ایک ضابطہ اور قانون ہے، قانون کے موافق چلنے والوں کے لیے ہر طرح کی دائمی راحت اور خلاف ورزی کرنے والوں کے لیے ہر طرح کا عذاب مقرر ہے. پھر خلاف ورزی کرنے والے کو، مجرم کو سزا دینے کے لیے اس کا ذاتی علم محیط کافی تھا جو عالم کے ذرے ذرے جو عالم کے ذرے ذرے پر حاوی ہے، اور اس کے لیے کھلے اور چھپے ہوئے تمام اعمال و افعال بلکہ دلوں میں پوشیدہ ارادے تک بالکل ظاہر ہیں. اس لیے کوئی ضرورت نہ تھی کہ نگراں مقرر کیے جائیں، اعمال نامے لکھے جائیں، اعمال تولے جائیں اور گواہ کھڑے کیے جائیں. لیکن اسی نے خالص اپنے فضل و کرم سے یہ بھی چاہا کہ کسی کو اس وقت تک سزا نہ دیں جب تک دستاویزی ثبوت اور ناقابل انکار شہادتوں سے اس کا جرم اس کے سامنے اس طرح کھل کر نہ آ جائے کہ وہ خود بھی اپنے مجرم ہونے کا اعتراف کر لے اور اپنے آپ کو مستحق سزا سمجھ لے. اس کے لیے ہر انسان کے ساتھ اس کے ہر عمل اور قول کو لکھنے والے فرشتے مقدر فرما دیے. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، یعنی کوئی کلمہ انسان کی زبان سے نہیں نکلتا جس پر اللہ تعالی کی طرف سے نگرانی کرنے والا فرشتہ مقرر نہ ہو. اور فرمایا کل صغیر و کبیر مستطر، یعنی انسان کا ہر چھوٹا بڑا کام لکھا ہوا ہے. پھر محشر میں میزان عدل قائم فرما کر انسان کے اعمال نیک و بد کو تولا جائے گا، اگر نیکیوں کا پلہ بھاری ہو گیا تو نجات پائے گا اور گناہوں اور جرائم کا پلہ بھاری ہو گیا تو گرفتار عذاب ہوگا. اس کے علاوہ جب احکم الحاکمین کا دربار عام محشر میں قائم ہوگا تو ہر ایک کے عمل پر شہادتیں بھی لی جائیں گی. بعض مجرم گواہوں کی تکذیب کریں گے تو اس کے ہاتھ پاؤں اور اعضاء و جوارے سے اور اس زمین و مکان سے جس میں یہ افعال کیے گئے گواہی لی جائے گی، وہ سب بحکم خداوندی گویا ہو کر صحیح صحیح واقعات بتلا دیں گے، یہاں تک کہ مجرمین کو انکار و تکذیب کا کوئی موقع باقی نہ رہے گا، وہ اعتراف و اقرار کریں گے. فَاعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ. پھر عوف و رحیم مالک نے اس نظام عدل و انصاف کے قائم کرنے ہی پر اکتفا نہیں فرمایا اور دنیا کی حکومتوں کی طرح ایک ضابطہ اور قانون ان کو نہیں دے دیا، بلکہ قانون کے ساتھ ایک نظام تربیت قائم کیا جسے بلا تشبیح کے کوئی شفیق باپ اپنے گھریلو معاملات کو درست رکھنے اور اہل و عیال کو تہذیب و ادب سکھانے کے لیے کوئی گھریلو قانون اور ضابطہ بناتا ہے کہ جو شخص اس کے خلاف کرے گا اس کو سزا ملے گی، مگر اس کی شفقت و عنایت اس کو اس پر بھی آمادہ کرتی ہے کہ ایسا انتظام کرے کہ جس کے سبب ان میں سے کوئی سزا کا مستحق نہ ہو بلکہ سب کے سب اس ضابطے کے مطابق چلیں. بچے کے لیے اگر صبح کو اسکول جانے کی ہدایت اور اس کے خلاف کرنے پر سزا مقدر کر دی ہے تو باپ سویرے اس کی بھی فکر کرتا ہے کہ بچہ اس کام کے لیے وقت سے پہلے تیار ہو جائے. رب العالمین کی رحمت اپنی مخلوق پر ماں اور باپ کی شفقت و رحمت سے کہیں زائد ہے، اس لیے اس نے اپنی کتاب کو محض قانون اور تعزیرات نہیں بنایا بلکہ ایک ہدایت نامہ بنایا ہے اور ہر قانون کے ساتھ ایسے طریقے بھی سکھائے ہیں جن کے ذریعے قانون پر عمل سہل ہو جائے. اسی نظام ربوبیت کے تقاضے سے اپنے انبیاء علیہ السلام بھیجے، ان کے ساتھ آسمانی ہدایت نامے بھیجے، فرشتوں کی بہت بڑی تعداد نیکیوں کی طرف ہدایت کرنے اور مدد کرنے کے لیے مقدر فرما دی. اسی نظام ربوبیت کا ایک تقاضا یہ بھی تھا کہ ہر قوم اور ہر فرد کو غفلت سے بیدار کرنے اور اپنے رب کریم کو یاد کرنے کے لیے مختلف قسم کے سامان پیدا کیے. زمین و آسمان کی تمام مخلوقات اور دن رات کے تغیرات اور خود انسان کے اپنے وجود کی کائنات میں اپنی یاد دلانے والی ایسی نشانیاں رکھ دیں کہ اگر ذرا بھی ہوش سے کام لے تو کسی وقت اپنے مالک کو نہ بھولے.
وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. یعنی زمین میں اہل بصیرت کے لیے ہماری نشانیاں ہیں اور خود تمہارے وجود میں بھی، کیا پھر بھی تم نہیں دیکھتے؟ اسی طرح غافل انسان کو بیدار کرنے اور عمل صالح پر لگانے کے لیے ایک انتظام رب العالمین نے یہ بھی فرمایا ہے کہ افراد اور جماعتوں اور قوموں سے مختلف اوقات اور حالات میں اپنے انبیاء علیہ السلام کے ذریعے عہد و پیمان لے کر ان کو قانون کی پابندی کے لیے تیار کیا گیا. قرآن مجید کی متعدد آیات میں بہت سے معاہدات و مواثیق کا ذکر کیا گیا ہے جو مختلف جماعتوں سے مختلف اوقات و حالات میں لیے گئے. انبیاء علیہ السلام سے عہد لیا گیا کہ جو کچھ ان کو حق تعالی کی طرف سے پیغام رسالت ملے وہ اپنی اپنی امتوں کو ضرور پہنچا دیں گے. اس میں ان کے لیے کسی کا خوف اور لوگوں کی ملامت و توہین کا اندیشہ حائل نہ ہوگا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس مقدس جماعت نے اپنے اس معاہدے کا پورا حق ادا کر دیا. پیغام رسالت کے پہنچانے میں اپنا سب کچھ قربان کر دیا. اسی طرح ہر رسول و نبی کی امت سے اس کا معاہدہ لیا گیا کہ وہ اپنے اپنے انبیاء کا اتباع کریں گے، پھر خاص خاص اہم معاملات میں خصوصیت کے ساتھ اس کے پورا کرنے میں اپنی پوری توانائی صرف کرنے کا عہد لیا گیا، جس کو کسی نے پورا کیا کسی نے نہیں کیا. انہی معاہدات میں سے ایک اہم معاہدہ وہ ہے جو تمام انبیاء علیہ السلام سے ہمارے رسول کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لیا گیا کہ سب انبیاء نبی امی خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کریں گے اور جب موقع پائیں گے ان کی مدد کریں گے، جس کا ذکر اس آیت میں ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ. یہ تمام عہود و مواثیق حق تعالی کی رحمت کاملہ کے مظاہر ہیں اور مقصد ان کا یہ ہے کہ انسان جو کثیر النسیان ہے، اکثر اپنے فرائض کو بھول جاتا ہے، اس کو بار بار ان معاہدات کے ذریعے ہوشیار کیا گیا تاکہ وہ ان کی خلاف ورزی کر کے تباہی میں نہ پڑ جائے. بیعت لینے کی حقیقت. انبیاء علیہ السلام اور ان کے نائب علماء و مشائق میں بھی جو بیعت لینے کا دستور رہا ہے وہ بھی اسی سنت الہیہ کا اتباع ہے. خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے معاملات میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے بیعت لی، جن میں سے بیعت رضوان کا تذکرہ قرآن کریم میں ان الفاظ کے ساتھ موجود ہے. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونك تحت الشجرة. یعنی اللہ راضی ہو گیا ان لوگوں سے جنہوں نے ایک خاص درخت کے نیچے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی. ہجرت سے پہلے انصار مدینہ کی بیعت عقبہ بھی اسی قسم کے معاہدات میں سے ہے. بہت سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے ایمان اور عمل صالح کی پابندی پر بیعت لی. صوفیاء کرام میں جو بیعت مروج ہے وہ بھی ایمان اور عمل صالح کی پابندی اور گناہوں سے بچنے کے اہتمام کا عہد ہے، اور اسی سنت اللہ اور سنت الانبیاء کا اتباع ہے. اسی وجہ سے اس میں خاص برکات ہیں کہ انسان کو گناہوں سے بچنے اور احکام شرعیہ بجا لانے کی ہمت اور توفیق بڑھ جاتی ہے. بیعت کی حقیقت معلوم ہونے سے یہ بھی واضح ہو گیا کہ جس طرح کی بیعت عام طور پر ناواقف جاہلوں میں رواج پا گئی ہے کہ کسی بزرگ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دینے ہی کو نجات کے لیے کافی سمجھ بیٹھتے ہیں، یہ سراسر جہالت ہے. بیعت ایک معاہدے کا نام ہے. اس کا فائدہ جب ہی ہے جب اس معاہدے کو عملاً پورا کیا جائے، ورنہ وبال کا خطرہ ہے. سورہ اعراف کی گزشتہ آیات میں ان معاہدات کا ذکر تھا جو بنی اسرائیل سے احکام تورات کی پابندی کے سلسلے میں لیے گئے تھے. مذکور صدر آیات میں اس عالمگیر معاہدے کا بیان ہے جو تمام اولاد آدم سے اس عالم دنیا میں آنے سے بھی پہلے ازل میں لیا گیا، جو عام زبانوں پر عہد الست کے نام سے معروف و مشہور ہے.
وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ. ان آیتوں میں اولاد آدم کے لیے لفظ ذریت استعمال فرمایا ہے. امام راوت اصفہانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ لفظ دراصل لفظ ذرع سے مشتق ہے جس کے معنی ہے پیدا کرنے کے. قرآن کریم میں کئی جگہ یہ لفظ اس معنی کے لیے استعمال ہوا ہے. وَلَقَدْ ضَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا وغیرہ. اس لیے ذریت کا لفظی ترجمہ مخلوق کا ہوا. اس لفظ سے اشارہ کر دیا گیا کہ یہ عہد ان تمام لوگوں کے لیے عام و شامل تھا جو آدم علیہ السلام کے واسطے سے اس دنیا میں پیدا کیے جائیں گے. روایات حدیث میں اس عہد ازل کی مزید کچھ تفصیلات آئی ہیں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ، ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اور امام احمد علیہ الرحمہ نے روایت مسلم بن یسار نقل کیا ہے کہ کچھ لوگوں نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سے اس آیت کا مطلب پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کا مطلب پوچھا گیا تھا. آپ سے جو جواب میں نے سنا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی نے پہلے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، پھر اپنا دست قدرت ان کی پشت پر پھیرا تو ان کی پشت سے جو نیک انسان پیدا ہونے والے تھے وہ نکل آئے، تو فرمایا کہ ان کو میں نے جنت کے لیے پیدا کیا ہے اور یہ جنت ہی کے کام کریں گے. پھر دوسری مرتبہ ان کی پشت پر دست قدرت پھیرا تو جتنے گناہگار بدکار انسان ان کی نسل سے پیدا ہونے والے تھے ان کو نکال کھڑا کیا اور فرمایا کہ ان کو میں نے دوزخ کے لیے پیدا کیا ہے اور یہ دوزخ میں جانے ہی کے کام کریں گے. صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب پہلے ہی جنتی اور دوزخی متعین کر دیے گئے تو پھر عمل کس مقصد کے لیے کرایا جاتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو جنت کے لیے پیدا فرماتے ہیں تو وہ اہل جنت ہی کے کام کرنے لگتا ہے، یہاں تک کہ اس کا خاتمہ کسی ایسے ہی کام پر ہوتا ہے جو اہل جنت کا کام ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی کو دوزخ کے لیے بناتے ہیں تو وہ دوزخ ہی کے کام میں لگ جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کا خاتمہ بھی کسی ایسے ہی کام پر ہوتا ہے جو اہل جہنم کا کام ہے. مطلب یہ ہے کہ جب انسان کو معلوم نہیں کہ وہ کس طبقے میں داخل ہے تو اس کو اپنی توانائی اور قدرت و اختیار ایسے کاموں میں خرچ کرنا چاہیے جو اہل جنت کے کام ہیں، اور یہی امید رکھنا چاہیے کہ وہ انہی میں سے ہوگا. اور امام احمد رحمت اللہ علیہ کی روایت میں یہی مضمون بروایت حضرت ابو دردا رضی اللہ عنہ منقول ہے. اس میں اتنا اور زیادہ ہے کہ پہلی مرتبہ جو لوگ آدم علیہ السلام کی پشت سے نکلے وہ سفید رنگ کے تھے جن کو اہل جنت فرمایا، اور دوسری مرتبہ سیاہ رنگ کے تھے جن کو اہل جہنم قرار دیا. اور ترمذی میں یہی مضمون روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ منقول ہے. اس میں یہ بھی ہے کہ اس طرح قیامت تک پیدا ہونے والی اولاد آدم جو ظہور میں آئی ان میں سے ہر ایک کی پیشانی پر ایک خاص قسم کی چمک تھی. اب غور طلب یہ ہے کہ احادیث میں تو ذریت کو آدم علیہ السلام کی پشت سے لینے اور نکالنے کا ذکر ہے، اور قرآن کریم کے الفاظ میں بنی آدم یعنی اولاد آدم کی پشت سے نکالنا مذکور ہے. تطبیق اس کی یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کی پشت سے ان لوگوں کو نکالا گیا جو بلا واسطہ آدم علیہ السلام سے پیدا ہونے والے تھے، پھر ان کی نسل کی پشت سے دوسروں کو، اور اسی طرح جس ترتیب سے دنیا میں اولاد آدم پیدا ہونے والی تھی اسی ترتیب سے ان کی پشتوں سے نکالا گیا. حدیث میں سب کو حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے نکالنے کا مطلب بھی یہی ہے کہ آدم علیہ السلام سے ان کی اولاد کو، پھر اس اولاد سے ان کی اولاد کو ترتیب وار پیدا کیا گیا. قرآن مجید میں اس سب ذریت آدم سے اپنی ربوبیت کا اقرار لینے میں اس کی طرف بھی اشارہ پایا جاتا ہے کہ یہ ذریت آدم جو اس وقت پشتوں سے نکالی گئی تھی صرف ارواح نہیں تھی بلکہ روح اور جسم کا ایسا مرکب تھا جو جسم کے لطیف ترین ذرات سے بنایا گیا تھا، کیونکہ ربوبیت اور تربیت کی ضرورت زیادہ تر وہیں ہوتی ہے جہاں جسم و روح کا مرکب
اور جس کو ایک حال سے دوسرے حال کی طرف ترقی کرنا ہو. ارواح کی شان یہ نہیں, ارواح کی یہ شان نہیں, وہ تو اول سے آخر تک ایک ہی حال پر ہوتی ہیں. اس کے علاوہ احادیث مذکورہ جو میں جو ان کے رنگ اس کے علاوہ احادیث مذکورہ میں جو ان کے رنگ سفید و سیاہ مذکور ہیں یا ان کی پیشانی کی چمک مذکور ہے, اس سے بھی یہی معلوم ہوتا ہے کہ صرف روح بلا جسم نہیں تھی, ورنہ روح کا تو کوئی رنگ نہیں ہوتا, جسم ہی کے ساتھ یہ اوصاف متعلق ہوتے ہیں. اور اس پر کوئی تعجب نہ کیا جائے کہ قیامت تک پیدا ہونے والے سارے انسان ایک جگہ میں کس طرح سما گئے, کیونکہ حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ کی حدیث مذکور میں بھی میں اس کی بھی تصریح ہے کہ اس وقت جو ذریت پشت آدم علیہ السلام سے نکالی گئی تھی وہ اپنے اس ڈیل ڈول کے ساتھ نہیں تھی جس میں وہ دنیا میں آئیں گے, بلکہ چھوٹی چونٹی کے جسے میں تھی. اور سائنس کی اس ترقی کے زمانے میں تو کسی سمجھدار انسان کو کوئی اشکال اس میں ہونا ہی نہیں چاہیے کہ اتنے بڑے ڈیل ڈول کا انسان ایک چونٹی کے جسے میں کیسے ظاہر ہوا. آج تو ایٹم کے اندر تمام نظام شمسی کے موجود ہونے کا تجربہ کیا جا رہا ہے, فلم کے ذریعے بڑی سے بڑی چیز کو ایک نقطے کی مقدار دکھایا جا سکتا ہے. اس لیے یہ کیا مشکل ہے کہ حق تعالی جل شانہ نے اس عہد و میثاق کے وقت تمام بنی آدم کو بہت چھوٹے جسے میں وجود عطا فرمایا ہو. عہد ازل کے متعلق چند سوال و جواب. اس عہد ازل کے متعلق چند چیزیں اور قابل غور ہیں. اول یہ کہ عہد و اقرار کس جگہ اور کس وقت لیا گیا. دوسرے یہ کہ جب اقرار اس حال میں لیا گیا کہ آدم علیہ السلام کے سوا کوئی دوسرا انسان پیدا بھی نہ ہوا تھا, تو ان کو یہ عقل و علم کیسے حاصل ہوا کہ وہ اللہ تعالی کو پہچانیں اور اس کے رب ہونے کا اقرار کریں, کیونکہ ربوبیت کا اقرار ہو کر سکتا ہے جس نے شان تربیت کا مشاہدہ کیا ہو, اور یہ مشاہدہ اس دنیا میں پیدا ہونے کے بعد ہی ہو سکتا ہے. پہلا سوال کہ یہ عہد و اقرار کس جگہ اور کس وقت لیا گیا, اس کے متعلق مفسر القرآن حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے جو روایت بسند قوی امام احمد نسائی الحاکم نے نقل کی ہے وہ یہ ہے کہ یہ عہد و اقرار اس وقت لیا گیا جب آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین پر اتارا گیا, اور مقام اس اقرار کا وادی نعمان ہے جو میدان عرفات کے نام سے معروف و مشہور ہے. رہا دوسرا سوال کہ یہ نئی مخلوق جس کو ابھی وجود انصری بھی پوری طرح آتا نہیں ہوا, وہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارا کوئی پیدا کرنے والا اور پروردگار ہے؟ ایسی حالت میں ان سے سوال کرنا بھی ایک قسم کی ناقابل برداشت تکلیف ہے, اور وہ جواب بھی کیا دے سکتے ہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ خالق کائنات جس کی قدرت کاملہ نے تمام انسانوں کو ایک ذرے کی صورت میں پیدا فرمایا, اس کے لیے یہ کیا مشکل ہے کہ اس نے ان کو عقل و فہم اور شعور و ادراک بھی اس وقت بقدر ضرورت دے دیا ہو. اور یہی حقیقت ہے کہ اللہ جل شانہ نے اس مختصر وجود میں انسان کے تمام قوا کو جمع فرما دیا تھا, جن میں سب سے بڑی قوت عقل و شعور کی ہے. انسان کے اپنے وجود میں اللہ سبحانہ تعالی شانہ کی عظمت و قدرت کی وہ بے شمار نشانیاں ہیں جن پر ذرا بھی غور کرنے والا اللہ تعالی کی معرفت سے غافل نہیں رہ سکتا. قرآن کریم کا ارشاد ہے وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ, یعنی زمین میں اللہ تعالی کی نشانیاں ہیں جاننے والوں کے لیے, اور خود تمہارے وجود میں بھی, کیا پھر بھی تم نہیں دیکھتے؟ یہاں ایک تیسرا سوال یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ازلی عہد و پیمان کتنا ہی یقینی اور صحیح کیوں نہ ہو, مگر کم از کم یہ تو سب کو معلوم ہے کہ تو اس دنیا میں آنے کے بعد یہ عہد کسی کو یاد نہیں رہا, تو پھر عہد کا فائدہ کیا ہوا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اول تو اسی بنی آدم میں بہت سے ایسے افراد بھی ہیں جنہوں نے یہ اقرار کیا ہے کہ ہمیں یہ عہد پوری طرح یاد ہے. حضرت ذوالنون مصری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ عہد و میثاق مجھے ایسا یاد ہے گویا اس وقت سن رہا ہوں,
اور بعض نے تو یہاں تک کہا ہے کہ مجھے یہ بھی یاد ہے کہ جس وقت یہ اقرار دیا گیا میرے آس پاس میں کون کون لوگ موجود تھے۔ ہاں یہ ظاہر ہے کہ ایسے افراد شاذ و نادر کے درجے میں ہیں، اس لیے عام لوگوں کے سمجھنے کی بات یہ ہے کہ بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں جو بالخاص اثر رکھتے ہیں، چاہے وہ کام کسی کو یاد رہے یا نہ رہے، بلکہ اس کی خبر بھی نہ ہو، مگر وہ اپنا اثر چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ عہد و اقرار بھی ایسی ہی حیثیت رکھتا ہے کہ دراصل اس اقرار نے ہر انسان کے دل میں معرفت حق کا ایک بیج ڈال دیا جو پرورش پا رہا ہے، چاہے اس کو خبر ہو یا نہ، اور اسی بیج کے پھل پھول ہیں کہ ہر انسان کی فطرت میں حق تعالی کی محبت و عظمت پائی جاتی ہے، خواہ اس کا ظہور بت پرستی اور مخلوق پرستی کے کسی غلط پیرائے میں ہو۔ وہ چند بد نصیب لوگ جن کی فطرت ہی مسخ ہو کر ان کا عقلی ذائقہ خراب ہو گیا اور میٹھے کڑوے کی پہچان جاتی رہی، ان کے علاوہ باقی ساری دنیا کے اربوں انسان اللہ تعالی کی دھن اور خیال اور عظمت سے خالی نہیں۔ پھر چاہے مادی خواہشات میں مبتلا ہو کر یا کسی گمراہ سوسائٹی میں پڑھ کر وہ اس کو بھلا دیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، کل مولود یولد علی الفطرۃ وفی بعض روایات علی هذه الملة، کل مولود یولد علی الفطرۃ وفی بعض روایات علی هذه الملة، اخرجہ البخاری و مسلم۔ یعنی ہر پیدا ہونے والا دین فطرت یعنی اسلام پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں باپ اس کو دوسرے خیالات میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اور صحیح مسلم کی ایک حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حق تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے بندوں کو حنیف یعنی ایک خدا کا ماننے والا پیدا کیا ہے، پھر شیاطین ان کے پیچھے لگ گئے اور ان کو اس صحیح راستے سے دور لے گئے۔ اسی طرح بالخاص اثر رکھنے والے بہت سے اعمال و اقوال ہیں جو اس دنیا میں بھی انبیاء علیہ السلام کی تعلیم سے جاری ہیں، جن کا اثر یہ ہے کہ ان کو کوئی سمجھے یا نہ سمجھے اور یاد رکھے یا نہ رکھے، وہ بہرحال اپنا کام کرتے اور اپنا اثر دکھلاتے ہیں۔ مثلا بچہ پیدا ہونے کے ساتھ ہی اس کے داہنے کان میں اذان اور بائیں کان میں اقامت و تکبیر کہنے کی جو سنت ہر مسلمان جانتا ہے اور الحمدللہ پورے عالم اسلام میں جاری ہے، اگرچہ بچہ نہ کلمات کے معنی سمجھتا ہے نہ اس کو بڑا ہونے کے بعد یاد رہتا ہے کہ میرے کان میں کیا الفاظ کہے گئے تھے، اس کی حکمت یہی تو ہے کہ اس کے ذریعے اس اقرار ازلی کو قوت پہنچا کر کانوں کی راہ سے دل میں ایمان کی تخم ریزی کی جاتی ہے، اور اسی کا یہ اثر مشاہدہ کیا جاتا ہے کہ بڑا ہونے کے بعد اگرچہ یہ اسلام اور اسلامیات سے کتنا ہی دور ہو جائے مگر اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے اور مسلمانوں کی فہرست سے الگ ہونے کو انتہائی برا سمجھتا ہے۔ اسی طرح جو لوگ قرآن کی زبان نہیں جانتے ان کو بھی تلاوت قرآن کا حکم شاید اسی حکمت پر مبنی ہے کہ اس سے بھی کم از کم یہ مخفی فائدہ ضرور پہنچ جاتا ہے کہ انسان کے قلب میں نور ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ اسی لیے آخر آیت میں ارشاد فرمایا، ان تقولوا یوم القیامۃ انا کنا عن ھذا غافلین، یعنی یہ اقرار ہم نے اس لیے لیا ہے کہ تم قیامت کے دن یوں نہ کہنے لگو کہ ہم تو اس سے غافل تھے۔ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اس ازلی سوال و جواب سے تمہارے دلوں میں ایمان کی بنیاد ایسی قائم ہو گئی کہ ذرا بھی غور و فکر سے کام لو تو اللہ جل شانہ کی ربوبیت کے اعتراف کے سوا کوئی چارہ نہ رہے گا۔ اس کے بعد دوسری آیت میں ارشاد فرمایا، او تقولوا انما اشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم افتهلكنا بما فعل المبطلون، یعنی یہ اقرار ہم نے اس لیے بھی لیا ہے کہ کہیں تم قیامت کے روز یہ عذر نہ کرنے لگو کہ شرک و بت پرستی تو دراصل ہمارے بڑوں نے اختیار کر لی تھی اور ہم تو ان کے بعد ان کی اولاد تھے، کھرے کھوٹے اور صحیح غلط کو نہیں پہچانتے تھے، اس لیے بڑوں نے جو کچھ کیا ہم نے بھی اسی کو اختیار کر لیا، تو بڑوں کے جرم کی سزا ہمیں کیوں دی جائے؟ حق تعالیٰ نے بتلا دیا کہ دوسروں کے فعل کی سزا تم کو نہیں دی گئی بلکہ خود تمہاری غفلت کی سزا ہے،
کیونکہ اس اقرار ازلی نے انسان میں ایک ایسی عقل و بصیرت کا تخم ڈال دیا تھا کہ ذرا بھی غور و فکر سے کام لیتا تو اتنی بات سمجھ لینا کچھ مشکل نہیں تھا کہ یہ پتھر کے بت جن کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے تراشا ہے، یا آگ اور پانی اور درخت یا کوئی انسان، ان میں سے کوئی چیز بھی ایسی نہیں جس کو کوئی انسان اپنا پیدا کرنے والا اور پروردگار یا حاجت روا مشکل کشا یقین کر سکے۔ تیسری آیت میں اسی مضمون کا بیان اس طرح آیا ہے، وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، یعنی ہم اسی طرح اپنی نشانیوں کو کھول کھول کر بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ غفلت اور کجروی سے باز آ جائیں۔ مراد یہ ہے کہ آیات الہیہ میں ذرا بھی غور کریں تو وہ اس عہد و میثاق کی طرف لوٹ آئیں جو ازل میں کیا گیا تھا، یعنی اللہ جل شانہ کی ربوبیت کا اعتراف کرنے لگیں اور اس کے نتیجے میں اس کی اطاعت کو لازم سمجھیں۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ۔ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص ولعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون۔ اور سنا دے ان کو حال اس شخص کا جس کو ہم نے دی تھی اپنی آیتیں، پھر وہ ان کو چھوڑ نکلا، پھر اس کے پیچھے لگا شیطان تو وہ ہو گیا گمراہوں میں، اور ہم چاہتے تو بلند کرتے اس کا رتبہ ان آیتوں کی بدولت، لیکن وہ تو ہو رہا زمین کا اور پیچھے ہو لیا اپنی خواہش کے، تو اس کا حال ایسا ہے جیسے کتا، اس پر تو بوجھ لا دے تو ہانپے اور چھوڑ دے تو ہانپے۔ یہ مثال ہے ان لوگوں کی جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیتوں کو، سو بیان کر یہ احوال تاکہ وہ دھیان کریں۔ بری مثال ہے ان لوگوں کی کہ جھٹلایا انہوں نے ہماری آیتوں کو اور اپنا ہی نقصان کرتے رہے۔ خلاصہ تفسیر، ان لوگوں کو عبرت کے واسطے اس شخص کا حال پڑھ کر سنائیے کہ اس کو ہم نے اپنی آیتیں دی یعنی احکام کا علم دیا، پھر وہ ان آیتوں سے بالکل ہی نکل گیا، پھر شیطان اس کے پیچھے لگ گیا، سو وہ گمراہ لوگوں میں داخل ہو گیا، اور اگر ہم چاہتے تو اس کو ان آیتوں کے مقتدا پر عمل کرنے کی بدولت بلند مرتبہ کر دیتے، یعنی اگر وہ ان آیتوں پر عمل کرتا جس کا وابستہ قضا و قدر ہونا امر معلوم ہے، تو اس کا رتبہ قبول بڑھتا، لیکن وہ تو دنیا کی طرف مائل ہو گیا اور اس میلان کے سبب اپنی نفسانی خواہش کی پیروی کرنے لگا اور آیات و احکام پر عمل چھوڑ دیا۔ سو آیات کو چھوڑ کر جو پریشانی اور ذلت دائمی اس کو نصیب ہوئی، اس کے اعتبار سے اس کی حالت کتے کسی ہو گئی کہ اگر تو اس پر حملہ کرے اور مار کر نکال دے تب بھی ہانپے، یا اس کو اس کی حالت پر چھوڑ دے تب بھی ہانپے، کسی حالت میں اس کو راحت نہیں،
اسی طرح یہ شخص ذلت میں تو کتے کے مشابہ ہو گیا اور پریشانی میں کتے کی صفت میں شریک ہوا، بس جیسی اس شخص کی حالت ہوئی۔ یہی حالت عام طور پر ان لوگوں کی ہے جنہوں نے ہماری آیتوں کو، جو کہ توحید و رسالت پر دال ہیں، جھٹلایا کہ وضو ہے حق کے بعد محض ہوا پرستی کے سبب حق کو ترک کرتے ہیں۔ سو آپ اس حال کو بیان کر دیجئے، شاید وہ لوگ اس کو سن کر کچھ سوچیں۔ حقیقت میں ان لوگوں کی حالت بھی بری حالت ہے جو ہماری آیات دال علی التوحید و رسالہ کو جھٹلاتے ہیں، اور اس تکذیب سے وہ اپنا ہی نقصان کرتے ہیں۔ معارف و مسائل۔ مذکورہ آیات میں بنی اسرائیل کا ایک عبرتناک قصہ مذکور ہے، جس میں بنی اسرائیل کے ایک بڑے عالم اور مشہور مقتدا کا علم و معرفت کے اعلیٰ معیار پر ہونے کے بعد دفعتاً گمراہ و مردود ہو جانے کا واقعہ ما اس کے اسباب کے بیان کیا گیا ہے، اور اس میں بہت سی عبرتیں ہیں۔ اور مناسبت اس واقعے کی پچھلی آیتوں سے یہ ہے کہ ان میں عہد و میثاق کا ذکر تھا، جو ازل میں حق تعالی نے تمام بنی آدم سے اور پھر خاص خاص حالات میں خاص خاص اقوام یہود و نصارہ وغیرہ سے لیے تھے۔ اور مذکورہ آیات میں بھی اس کا بھی ذکر آیا تھا کہ عہد کرنے والوں میں بہت سے لوگ اس عہد پر قائم نہیں رہے، جیسے یہود کے حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں تشریف لانے سے پہلے آپ کے آنے کا انتظار کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات و شمائل لوگوں سے بیان کیا کرتے اور ان کی تصدیق کیا کرتے تھے، مگر جب حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو دنیا کی ذلیل اغراض کی خاطر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنے سے باز رہے۔ بنی اسرائیل کے ایک عالم مقتدا کی گمراہی کا عبرتناک واقعہ۔ ان آیات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کے سامنے یہ واقعہ پڑھ کر سنائیے، جس میں بنی اسرائیل کے ایک بڑے عالم و عارف اور مشہور پیشوا کا ایسا ہی حال عروج کے بعد تنزل اور ہدایت کے بعد گمراہی کا مذکور ہے کہ وسیع علم اور پوری معرفت حاصل ہونے کے باوجود جب نفسانی اغراض اس پر غالب آئیں تو یہ سب علم و معرفت اور مقبولیت ختم ہو کر گمراہ اور ذلیل و خوار ہو گیا۔ قرآن کریم میں اس شخص کا نام اور کوئی تشخص مذکور نہیں۔ ائمہ تفسیر، صحابہ رضوان اللہ مجمعین و تابعین رحم اللہ علیہما سے اس کے بارے میں مختلف روایتیں مذکور ہیں، جن میں زیادہ مشہور اور جمہور کے نزدیک قابل اعتماد روایت وہ ہے جو حضرت ابن مردویہ نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے نقل کی ہے کہ اس شخص کا نام بلعم بن باعورہ ہے۔ یہ ملک شام میں بیت المقدس کے قریب کنعان کا رہنے والا تھا، اور ایک روایت میں ہے کہ نبی بنی اسرائیل میں سے تھا، اللہ سبحانہ و تعالی کی بعض کتابوں کا علم اس کو حاصل تھا۔ قرآن کریم میں جو اس کی صفت میں الذی آتیناہ آیاتنا فرمایا ہے، اس سے اسی علم کی طرف اشارہ ہے۔ جب غرق فرعون اور فتح مصر کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو قوم جبارین سے جہاد کرنے کا حکم ملا، اور جبارین نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام تمام بنی اسرائیل کے لشکر لے کر پہنچ گئے اور ان کے مقابل قوم فرعون کا غرق و غارت ہونا ان کو پہلے سے معلوم ہو چکا تھا، تو ان کو فکر ہوئی اور جمع ہو کر بلعم بن باعورہ کے پاس آئے اور کہا کہ موسیٰ علیہ السلام سخت آدمی ہیں اور ان کے ساتھ بہت سے لشکر ہیں، اور وہ اس لیے آئے ہیں کہ ہم کو ہمارے ملک سے نکال دیں۔ آپ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ ان کو ہمارے مقابلے سے واپس کر دیں۔ وجہ یہ تھی کہ بلعم بن باعورہ کو اس میں اعظم معلوم تھا، وہ اس کے ذریعے جو دعا کرتا تھا قبول ہوتی تھی۔ بلعام نے کہا کہ افسوس ہے، تم کیسی بات کہتے ہو، وہ اللہ کے نبی ہیں، ان کے ساتھ اللہ کے فرشتے ہیں، میں ان کے خلاف بدعا کیسے کر سکتا ہوں، حالانکہ ان کا مقام جو اللہ کے نزدیک ہے وہ بھی میں جانتا ہوں، اگر میں ایسا کروں گا تو میرا دین دنیا دونوں تباہ ہو جائیں گے۔ ان لوگوں نے بے حد اصرار کیا تو اس پر بلعام نے کہا کہ اچھا، میں اپنے رب سے اس معاملے میں معلوم کر لوں کہ ایسی دعا کرنے کی اجازت ہے یا نہیں۔ اس نے اپنے معمول کے مطابق معلوم کرنے کے لیے استخارہ یا کوئی عمل کیا۔ خواب میں اس کو بتلایا گیا کہ ہرگز ایسا نہ کرے،
اس نے قوم کو بتلا دیا کہ مجھے بدعا کرنے سے منع کر دیا گیا ہے. اس وقت قوم جبارین نے بلعم کو کوئی بڑا ہدیہ پیش کیا جو در حقیقت رشوت تھی. اس نے ہدیہ قبول کر لیا تو پھر اس قوم کے لوگ اس کے پیچھے پڑ گئے کہ آپ ضرور یہ کام کر دو, اور الحاح و اصرار کی حد نہ رہی. بعض روایات میں ہے کہ اس کی بیوی نے مشورہ دیا کہ یہ رشوت قبول کر لیں اور ان کا کام کر دیں. اس وقت بیوی کی رضا جوئی اور مال کی محبت نے اس کو اندھا کر دیا تھا. اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے خلاف بدعا کرنا شروع کی. اس وقت قدرت الہیہ کا عجیب کرشمہ یہ ظاہر ہوا کہ وہ جو کلمات بدعا کے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے قوم کے لیے کہنا چاہتا تھا, اس کی زبان سے وہ الفاظ بدعا خود اپنی قوم جبارین کے لیے نکلے. وہ چلا اٹھے کہ تم تو ہمارے لیے بدعا کر رہے ہو. بلعم نے جواب دیا کہ یہ میرے اختیار سے باہر ہے, میری زبان اس کے خلاف پر قادر نہیں. نتیجہ یہ ہوا کہ اس کی قوم پر بھی تباہی نازل ہوئی اور بلعم کو یہ سزا ملی کہ اس کی زبان اس کے سینے پر لٹک گئی. اور اب اس نے اپنی قوم سے کہا کہ میری تو دنیا و آخرت تباہ ہو گئی, اب دعا تو میری چلتی نہیں, لیکن میں تمہیں ایک چال بتاتا ہوں جس کے ذریعے تم موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر غالب آ سکتے ہو. وہ یہ ہے کہ تم اپنی حسین لڑکیوں کو مزین کر کے بنی اسرائیل کے لشکر میں بھیج دو, اور ان کو یہ تاکید کر دو کہ بنی اسرائیل کے لوگ ان کے ساتھ جو کچھ کریں کرنے دیں, رکاوٹ نہ بنے. یہ لوگ مسافر ہیں, اپنے گھروں سے مدت کے نکلے ہوئے ہیں. اس تدبیر سے ممکن ہے کہ یہ لوگ حرام کاری میں مبتلا ہو جائیں, اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک حرام کاری انتہائی مبغوض چیز ہے. جس قوم میں یہ ہو اس پر ضرور قہر و عذاب نازل ہوتا ہے, وہ فاتح و کامران نہیں ہو سکتی. بلعم کی یہ شیطانی چال ان کی سمجھ میں آ گئی, اس پر عمل کیا گیا. بنی اسرائیل کا ایک بڑا آدمی اس چال کا شکار ہو گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو اس وبال سے روکا, مگر وہ باز نہ آیا اور شیطانی جال میں مبتلا ہو گیا, جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ بنی اسرائیل میں سخت قسم کا طاعون پھیلا, جس سے ایک روز میں 70,000 اسرائیلی مر گئے. یہاں تک کہ جس شخص نے برا کام کیا تھا اس جوڑے کو بنی اسرائیل نے قتل کر کے منظر عام پر ٹانگ دیا کہ سب لوگوں کو عبرت ہو اور توبہ کی. اس وقت یہ طاعون رفع ہوا. قرآن مجید کی مذکور صدر آیات میں اس کے متعلق فرمایا, فَانْسَلَخَ مِنْحَا, یعنی ہم نے اپنی آیات اور ان کا علم و معرفت اس شخص کو عطا کیا تھا لیکن وہ اس سے نکل گیا. انسلاخ کا لفظ اصل میں جانور کے کھال کے اندر سے یا سانپ کا کیچلی کے اندر سے نکل جانے کے لیے بولا جاتا ہے. اس جگہ علم آیات کو ایک لباس یا کھال کے ساتھ تشبیہ دے کر یہ بتلایا گیا کہ یہ شخص علم و معرفت سے بالکل جدا ہو گیا. فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَان, یعنی پیچھے لگ گیا اس کے شیطان. مطلب یہ ہے کہ جب تک علم آیات اور ذکر اللہ اس کے ساتھ تھا, شیطان کا قابو اس پر نہ چل سکتا تھا. جب وہ جاتا رہا تو شیطان اس پر قابو یافتہ ہو گیا. فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ, یعنی پھر ہو گیا وہ گمراہوں میں سے. مطلب یہ ہے کہ شیطان کے قابو میں آنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ گمراہوں میں شامل ہو گیا. دوسری آیت میں ارشاد فرمایا, وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ, یعنی اگر ہم چاہتے تو انہی آیات کے ذریعے اس کو بلند مرتبہ کر دیتے, لیکن وہ تو دنیا کی طرف مائل ہو گیا اور نفسانی خواہشات کی پیروی کرنے لگا. لفظ اخلد اخلاد سے مشتق ہے, جس کے معنی ہے کسی چیز کی طرف میلان کے یا کسی جگہ کو لازم پکڑنے کے, اور ارض کے اصلی معنی زمین کے ہیں. دنیا کی جتنی چیزیں ہیں وہ سب یا خود زمین ہے یا زمین سے متعلق گھر جائیداد کھیتی باغ وغیرہ ہیں, یا زمین سے ہی پیدا ہونے والی کروڑوں چیزیں ہیں جو انسان کی زندگی اور عیش کا مدار ہیں. اس لیے لفظ ارض بول کر اس جگہ پوری دنیا مراد لی گئی ہے. اس آیت میں اس طرف اشارہ کر دیا گیا ہے کہ آیات الہی اور ان کا علم ہی اصل میں سربلندی اور ترقی کا سبب ہیں, لیکن جو شخص ان آیات کا احترام نہ کرے اور دنیا کی ذلیل خواہشات کو آیات الہیہ پر مقدم جانے, اس کے لیے یہی علم ایک وبال بن جاتا ہے. اسی وبال کا ذکر آیت میں اس طرح کیا گیا ہے,
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث. لفظ لحق کے اصلی معنی یہ ہے کہ زبان نکال کر سختی کے ساتھ سانس لیا جائے. ہر جاندار اپنی زندگی میں اس کا محتاج ہے کہ اندر کی گرم اور زہریلی ہوا کو باہر پھینکے اور باہر سے تازہ ہوا حلق اور ناک کے راستے سے اندر لے جائے. اسی پر جاندار کی زندگی کا مدار ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالی نے ہر جاندار کے لیے اس اہم کام کو ایسا آسان کر دیا ہے کہ بلا ارادہ اور بلا محنت اس کی ناک کے نتھنوں سے اندر کی ہوا باہر اور باہر کی ہوا اندر جاتی ہے. اس میں نہ اس کو کوئی زور لگانا پڑتا ہے نہ کسی اختیاری عمل کی ضرورت پڑتی ہے. قدرتی اور فطری طور پر یہ کام مسلسل خود بخود ہوتا رہتا ہے. جانداروں میں صرف کتا ایسا جانور ہے جس کو اپنے سانس کی آمد و رفت میں زبان نکال کر زور لگانا اور محنت کرنی پڑتی ہے, اور دوسرے جانوروں کی یہ کیفیت صرف اس وقت ہوتی ہے جبکہ ان پر کوئی حملہ کرے یا وہ تھک جائیں یا کوئی اتفاقی محنت ان پر پڑ جائے. قرآن کریم نے اس شخص کی کتے کے ساتھ مثال دی. وجہ یہ ہے کہ حکم خداوندی کی خلاف ورزی کرنے کی اس کو یہ سزا ملی تھی کہ زبان منہ سے نکل کر سینے پر لٹک گئی تھی, اور وہ برابر کتے کی طرح ہانپتا تھا خواہ کوئی اس پر حملہ کرے یا نہ کرے, وہ ہر حال میں ہانپتا رہتا ہے. اس کے بعد فرمایا ذَلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, یعنی یہی مثال ہے ان لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ مراد اس سے اہل مکہ ہیں جو ہمیشہ سے یہ تمنا کیا کرتے تھے کہ ان کے پاس کوئی ہادی اور رہبر آئے جو ان کو اللہ تعالی کی اطاعت کی طرف بلائے اور اطاعت کے صحیح طریقے سکھائے. پھر جب وہ راہبر آ گئے اور ایسی کھلی نشانیوں کے ساتھ آئے کہ ان کے صدق و حقانیت میں ذرا بھی شک و شبے کی گنجائش نہ رہی, تو ان کی تکذیب کرنے اور آیات الہیہ سے روگردانی کرنے لگے. اور بعض حضرات مفسرین نے فرمایا کہ اس سے مراد بنی اسرائیل ہیں جو بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آپ کی علامات و خصوصیات تورات میں پڑھ کر لوگوں کو بتلایا کرتے اور آپ کی تشریف آوری کا انتظار کیا کرتے تھے, مگر جب آپ تشریف لائے تو سب سے زیادہ دشمنی اور مخالفت انہی لوگوں نے کی اور تورات کے احکام سے ایسے صاف نکل گئے جیسے بلعم بن باعورہ نکل گیا تھا. آخر آیت میں فرمایا فَقُصُصِ الْقَصَصِ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ, یعنی آپ اس شخص کا واقعہ ان لوگوں کو سنا دیجئے شاید یہ کچھ سوچیں اور اس کے واقعے سے عبرت حاصل کریں. تیسری آیت میں فرمایا کہ آیات الہیہ کو جھٹلانے والوں کا برا حال ہے اور یہ لوگ اپنی ہی جانوں پر ظلم کر رہے ہیں اور کسی کا کچھ نہیں بگاڑتے. آیات مذکورہ اور ان میں بیان کیے ہوئے واقعے میں اہل فکر کے لیے بہت سے فوائد اور عبرتیں اور نصیحتیں ہیں. اول یہ کہ کسی شخص کو اپنے علم و فضل اور زہد و عبادت پر ناز نہیں کرنا چاہیے. حالات بدلتے اور بگڑتے ہوئے دیر نہیں لگتی, جیسے بلعم بن باعورہ کا حشر ہوا. طاعت و عبادت کے ساتھ اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر اور استقامت کی دعا اور اللہ تعالیٰ ہی پر توکل کرنا چاہیے. دوسرے یہ کہ ایسے مواقع اور ان کے مقدمات سے بھی آدمی کو پرہیز کرنا چاہیے جہاں اس کو اپنے دین کی خرابی کا اندیشہ ہو, خصوصاً مال اور اہل و عیال کی محبت میں اس انجام بد کو ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے. تیسرے یہ کہ مفسد اور گمراہ لوگوں کے ساتھ تعلق اور ان کا ہدیہ یا دعوت وغیرہ قبول کرنے سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. بلعام اس بلا میں ان کا ہدیہ قبول کرنے کے سبب مبتلا ہوا. چوتھے یہ کہ بے حیائی اور حرام کاری پوری قوم کے لیے تباہی اور بربادی کا سامان ہوتی ہے. جو قوم اپنے آپ کو بلاؤں اور آفتوں سے محفوظ رکھنا چاہے اس پر لازم ہے کہ اپنی قوم کو بے حیائی کے کاموں سے پورے اہتمام کے ساتھ روکے, ورنہ خدا تعالی کے عذاب کو دعوت دینا ہوگا. پانچویں یہ کہ آیات الہیہ کی خلاف ورزی خود بھی ایک عذاب ہے, اور اس کی وجہ سے شیطان اس پر غالب آ کر ہزاروں خرابیوں میں مبتلا کر دیتا ہے. اس لیے جس شخص کو اللہ سبحانہ و تعالی نے علم دین عطا کیا ہو اس کو چاہیے کہ اس کی قدر کرے اور اصلاح عمل کی فکر سے کسی وقت فارغ نہ ہو.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون جس کو اللہ رستہ دے وہی رستہ پاوے اور جس کو وہ بچلاوے سو وہی ہیں ٹوٹے میں اور ہم نے پیدا کیے دوزخ کے واسطے بہت سے جن اور آدمی ان کے دل ہیں کہ ان سے سمجھتے نہیں اور آنکھیں ہیں کہ ان سے دیکھتے نہیں اور کان ہیں کہ ان سے سنتے نہیں وہ ایسے ہیں جیسے چوپائے بلکہ ان سے بھی زیادہ بے راہ وہی لوگ ہیں غافل خلاصہ تفسیر جس کو اللہ تعالی ہدایت کرتا ہے سو ہدایت پانے والا وہی ہوتا ہے اور جس کو گمراہ کر دے تو ایسے ہی لوگ ابدی خسارے میں پڑ جاتے ہیں پھر ان سے توقع ہدایت کی کرنا اور ہدایت نہ ہونے سے مغموم ہونا بیکار اور جب وہ لوگ اپنے قوا مدرکہ سے کام ہی نہیں لیتے تو ہدایت کہاں سے ہو سو ان کے نصیب میں تو دوزخ ہی ہے چنانچہ ہم نے ایسے بہت سے جن اور انسان دوزخ ہی میں رہنے کے لیے پیدا کیے ہیں جن کے نام کو تو دل ہیں مگر ایسے ہیں جن سے حق بات کو نہیں سمجھتے کیونکہ اس کا ارادہ ہی نہیں کرتے اور جن کے نام کو تو آنکھیں ہیں مگر ایسی ہیں جن سے نظر استدلال کے طور پر کسی چیز کو نہیں دیکھتے اور جن کے نام کو تو کان ہیں مگر ایسے ہیں جن سے متوجہ ہو کر حق بات کو نہیں سنتے غرض یہ لوگ آخرت کی طرف سے بے توجہ ہونے میں چوپایوں کی طرح ہیں بلکہ اس حیثیت سے کہ چوپایوں کو آخرت کی طرف متوجہ ہونے کا مکلف تو نہیں بنایا گیا سو ان کا متوجہ نہ ہونا مذموم نہیں اور ان کو تو اس کا حکم ہے پھر بھی بے توجہ ہی کرتے ہیں سو اس اعتبار سے یہ لوگ ان چوپایوں سے بھی زیادہ بے راہ ہیں کیونکہ یہ لوگ باوجود توجہ دلانے کے آخرت سے غافل ہیں بخلاف چوپایوں کے جیسا اوپر بیان ہوا معارف و مسائل پہلی آیت کا مضمون یہ ہے کہ جس کو اللہ سبحانہ و تعالی نے صحیح راستے کی ہدایت کر دی وہی ہدایت پانے والا ہے اور جن کو گمراہ کر دیا تو وہی خسارے اور نقصان میں پڑنے والے ہیں یہ مضمون قرآن مجید کی بہت سی آیات میں بار بار آیا ہے جس میں بتلایا گیا ہے کہ ہدایت اور گمراہی اور ہر خیر و شر اچھے برے کا خالق صرف اللہ جل شانہ ہے انسان کے سامنے اچھے برے صحیح غلط دونوں راستے کر دیے گئے ہیں اور اس کو ایک خاص قسم کا اختیار دیا گیا ہے وہ اپنے اس اختیار کو اگر اچھے اور صحیح راستے میں خرچ کرتا ہے تو ثواب اور جنت کا مستحق ہوتا ہے برے اور غلط راستے میں لگاتا ہے تو عذاب اور جہنم میں ٹھکانہ ہوتا ہے یہاں یہ بات بھی قابل غور ہے کہ ہدایت پانے والے کو بصیغہ مفرد ذکر کیا گیا اور گمراہی اختیار کرنے والوں کو بصیغہ جمع اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ہدایت کا راستہ صرف ایک ہی دین حق ہے جو آدم علیہ السلام سے شروع ہو کر خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تک سب انبیاء علیہ السلام کا طریق رہا ہے اصول سب کے مشترک اور ایک ہیں اس لیے حق کی پیروی کرنے والے خواہ کسی زمانے میں اور کسی نبی کی امت میں اور کسی دین و مذہب سے متعلق ہوں وہ سب ایک ہیں اور گمراہی کے ہزاروں راستے الگ الگ ہیں اس لیے گمراہوں کو بصیغہ جمع فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ فرمایا گیا نیز اس آیت میں یہ بات بھی قابل لحاظ ہے کہ گمراہی اختیار کرنے والوں کی تو سزا اور انجام بد کا ذکر کیا گیا کہ وہ لوگ خسارے میں پڑنے والے ہیں اس کے بالمقابل ہدایت یافتہ حضرات کی کسی خاص جزا کا ذکر نہیں کیا گیا بلکہ صرف اتنا کہنے پر اکتفا کیا گیا کہ وہ ہدایت یافتہ ہیں اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ ہدایت ایسی عظیم الشان نعمت ہے جو دین و دنیا کی ساری نعمتوں اور رحمتوں پر حاوی ہے دنیا میں حیات طیبہ اور آخرت میں جنت کی لازوال نعمتیں سب ہدایت ہی کے ساتھ وابستہ ہیں اس لحاظ سے ہدایت خود ایک بھاری نعمت اور بہت بڑا انعام ہے
جس کے بعد ان نعمتوں کے شمار کرنے کی ضرورت نہیں رہتی جو ہدایت کے صلے میں ملنے والی ہیں. اس کی مثال ایسی ہے، کوئی بڑی حکومت و سلطنت کا مالک کسی شخص کو یہ کہہ دے کہ تم ہمارے مقرب ہو، ہم تمہاری بات سنیں اور مانیں گے، تو ہر جاننے والا جانتا ہے کہ اس سے بڑا کوئی عہدہ و منصب یا کوئی دولت اس کے لیے نہیں ہو سکتی. اسی طرح جب اللہ سبحانہ وتعالی نے کسی شخص کو ہدایت یافتہ کا خطاب دے دیا تو اس کو دین و دنیا کی ساری نعمتیں حاصل ہو گئیں. اسی لیے بزرگان سلف نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالی کا ذکر و عبادت خود ہی اپنی جزا اور اللہ تعالی کی عظیم الشان عطا ہے. جو شخص ذکر اللہ میں مشغول ہے وہ اسی وقت وہ اللہ تعالی کا انعام نقد پا رہا ہے. آخرت و جنت کا انعام دوسری نعمت ہے. اسی سے قرآن کریم کی اس آیت کا مفہوم بھی سمجھ میں آ جاتا ہے جس میں فرمایا جزاء من ربک عطاء، کہ ایک ہی چیز کو جزا بھی فرمایا گیا اور عطا بھی، حالانکہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں. جزا کسی عمل کا معاوضہ ہوتا ہے اور عطا بلا معاوضہ. جزا کسی عمل کا معاوضہ ہوتا ہے اور عطا بلا معاوضہ. اس میں جزا و عطا کی حقیقت بتلا دی کہ جس چیز کو تم جزا اور عمل کا بدلہ سمجھتے ہو وہ بھی در حقیقت ہماری عطا و انعام ہی ہے، کیونکہ جس عمل کا یہ بدلہ ملا ہے وہ عمل خود ہمارا انعام تھا. دوسری آیت میں بھی اسی مضمون کی مزید وضاحت ہے کہ ہدایت اور گمراہی دونوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قبضے قدرت میں ہیں. جس کو ہدایت مل گئی اس سے سارے کام ہدایت ہی کے مناسب سرزد ہوتے ہیں، اور جو گمراہی میں پڑ گیا اس کے سارے کام اسی انداز کے ہوتے ہیں. اس لیے فرمایا وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. یعنی ہم نے جہنم کے لیے پیدا کیا ہے بہت سے جنات اور انسانوں کو، جن کی علامات یہ ہیں کہ ان کے پاس سمجھنے کے لیے قلوب اور دیکھنے کے لیے آنکھیں اور سننے کے لیے کان، سب کچھ موجود ہیں. جن کو وہ صحیح استعمال کریں تو صراط مستقیم کو پالیں اور نفع نقصان کو سمجھ لیں، لیکن ان کا یہ حال ہے کہ نہ وہ قلوب سے بات سمجھتے ہیں، نہ آنکھوں سے دیکھنے کی چیزوں کو دیکھتے ہیں، اور نہ کانوں سے سننے کی چیزوں کو سنتے ہیں. اس میں یہ بتلا دیا کہ اگرچہ تقدیر الہی ایک راز سربستہ ہے جس کا کسی کو اس دنیا میں علم نہیں ہوتا، لیکن اس کی علامت سے کچھ اندازہ لگایا جا سکتا ہے اہل جہنم کی علامت یہ ہے کہ وہ خدا تعالیٰ کی دی ہوئی قوتوں کو ان کے صحیح کاموں میں نہ لگائیں. صحیح علم و معرفت کے لیے جو اللہ جل شانہ نے عقل اور آنکھ عطا فرمائے ہیں ان کو وہ بے مصرف چیزوں میں لگاتے ہیں، اور اصل مقصد جس کے ذریعے دائمی اور لازوال راحت و دولت مل سکتی تھی اس کی طرف دھیان نہیں دیتے. آیت میں کافروں سے سمجھنے دیکھنے سننے کی نفی جو بظاہر مشاہدے کے خلاف ہے کس حقیقت پر مبنی ہے؟ اس آیت میں ان لوگوں کی سمجھ بوجھ اور بینائی اور شنوائی سب چیزوں کی بالکل نفی کی گئی ہے کہ یہ نہ کچھ سمجھتے ہیں، نہ کوئی چیز دیکھتے ہیں، نہ کوئی کلام سنتے ہیں. حالانکہ واقعہ اور مشاہدہ یہ ہے کہ یہ لوگ نہ پاگل و دیوانے ہوتے ہیں جو کچھ نہ سمجھیں، اور نہ نابینا ہوتے ہیں کہ کچھ نہ دیکھیں، اور نہ بہرے ہوتے ہیں کہ کچھ نہ سنیں، بلکہ مشاہدہ یہ ہے کہ دنیا کے کاموں میں یہ اکثر لوگوں سے زیادہ چالاک اور ہوشیار نظر آتے ہیں. مگر بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی مخلوقات میں سے ہر مخلوق کے اندر اس کی ضرورت کے مطابق اور اس کے مقصد حیات کے مناسب عقل و شعور رکھا ہے. جن چیزوں کو ہم بے عقل اور بے حس و بے شعور کہتے اور سمجھتے ہیں، در حقیقت وہ بھی حس و ادراک اور عقل و شعور سے خالی نہیں. البتہ یہ چیزیں ان میں اسی مقدار سے ہیں جو مقدار ان کے مقصد وجود کو پورا کرنے کے لیے کافی ہو. سب سے کم عقل و شعور اور حس سے جمادات یعنی مٹی اور پتھر وغیرہ میں ہیں. سب سے کم عقل و شعور اور حس جمادات یعنی مٹی پتھر وغیرہ میں ہیں، جن کو نہ کچھ بڑھنا ہے نہ اپنی جگہ سے نکلنا اور چلنا پھرنا. وہ اتنی قلیل ہے کہ ان میں حیات کے آثار کا پہچاننا بھی دشوار ہے. اس سے کچھ زائد نباتات میں ہیں جن کے مقصد وجود میں بڑھنا
پھلنا پھولنا داخل ہے، اسی کے مناسب عقل و ادراک ان کو دے دیا گیا۔ اس کے بعد حیوانات کا نمبر ہے، جن کے مقصد وجود میں بڑھنا بھی داخل ہے، چلنا پھرنا بھی، اور چل پھر کر اپنی غذا حاصل کرنا بھی، اور مضر و مہلک چیزوں سے بچنا بھاگنا بھی، اور نسل پیدا کرنا بھی۔ اس لیے ان کو جو عقل و شعور ملا وہ اوروں سے زیادہ ملا، مگر اتنا ہی جس سے وہ اپنے کھانے پینے، پیٹ بھرنے، سونے جاگنے وغیرہ کا انتظام کر لیں اور دشمن سے اپنی جان بچا لیں۔ سب کے بعد انسان کا نمبر ہے، جس کا مقصد وجود سب چیزوں سے آگے یہ ہے کہ اپنے پیدا کرنے والے اور پالنے والے کو پہچانے، اس کی مرضی کے مطابق چلے، اس کی ناپسند چیزوں سے پرہیز کرے، ساری مخلوقات کے حقائق پر نظر ڈالے اور ان سے کام لے، اور ہر چیز کے نتائج اور عواقب کو سمجھے، کھرے کھوٹے اچھے برے کو پرکھے، برائیوں سے بچے، اچھائیوں کو اختیار کرے۔ اسی نوع انسانی کی یہ خصوصیت ہے کہ اس کو ترقی کرنے کا بڑا میدان ملا ہے جو دوسری نوع کو حاصل نہیں۔ یہ جب ترقی کرتا ہے تو فرشتوں کی سب سے آگے مقام پاتا ہے، اسی کی یہ خصوصیت ہے کہ اس کے اعمال و افعال پر جزا و سزا ہے، اسی لیے اس کو عقل و شعور تمام انواع مخلوقات سے زائد ملا ہے، تاکہ وہ عام حیوانات کی سطح سے بلند ہو کر اپنے مقصد وجود کے مناسب کاموں میں لگے۔ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی مخصوص عقل و شعور اور اس کی بخشی ہوئی بینائی و شنوائی کو اسی کام میں صرف کرے۔ جب یہ حقیقت سامنے آ گئی تو ایک انسان کا سمجھنا، دیکھنا، سننا دوسرے جانوروں کے سمجھنے، دیکھنے، سننے سے مختلف ہونا چاہیے۔ اگر اس نے بھی صرف انہی چیزوں میں اپنی عقل اور بینائی اور شنوائی کی طاقتوں کو لگا دیا جن میں دوسرے جانور لگاتے ہیں، اور جو کام انسان کے لیے مخصوص تھا کہ ہر چیز کے نتائج عواقب پر نظر رکھے اور برائیوں سے بچے، بھلائیوں کو اختیار کرے، ان پر دھیان نہ دیا، اس کو باوجود عقل رکھنے کے لیے بے عقل، باوجود بینا ہونے نابینا، باوجود سننے والا ہونے کے بہرا ہی کہا جائے گا۔ اس لیے قرآن کریم نے دوسری جگہ ایسے لوگوں کو یعنی بہرے، گونگے، اندھے فرمایا ہے۔ اس میں اس کا بیان نہیں کہ وہ اپنے کھانے پینے، رہنے سہنے اور سونے جاگنے کی ضروریات کو سمجھتے نہیں، یا یہ کہ ان کے متعلق چیزوں کو دیکھتے سنتے نہیں، بلکہ خود قرآن کریم نے ان لوگوں کے بارے میں ایک جگہ فرمایا، یعلمون ظاہرا من الحیاۃ الدنیا وہم عن الآخرۃ ہم غافلون، یعنی یہ لوگ ظاہر حیات دنیا کو خوب جانتے ہیں مگر آخرت سے غافل و جاہل ہیں۔ اور فرعون و حامان اور ان کی قوموں کے بارے میں فرمایا، وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ، یعنی یہ لوگ بڑے روشن خیال تھے مگر چونکہ ان کی دانائی و بینائی کا سارا مصرف صرف اتنا ہی رہا جتنا عام جانوروں کا ہوتا ہے کہ اپنے تن بدن کی خدمت کر لیں، روح کی خدمت اور اس کی راحت کے متعلق کچھ نہ سوچا نہ دیکھا، اس لیے وہ ان معاشیات اور عمرانیات میں کتنی ہی ترقی کر لیں، چاند اور مریخ کو فتح کر لیں، مصنوعی سیاروں سے دنیا کی فضا کو بھر لیں، لیکن یہ سب خدمت صرف تن بدن کے ڈھانچے اور پیٹ ہی کی ہے، اس سے آگے نہیں، جو روح کے لیے دائمی چین و راحت کا سامان بنے۔ اس لیے قرآن کریم نے ان کو اندھا بہرا کہتا ہے، اور اس آیت میں ان کے سمجھنے، دیکھنے، سننے کی نفی کرتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں کو جو سمجھنا چاہیے تھا وہ نہیں سمجھے، جو دیکھنا چاہیے تھا وہ نہیں دیکھا، جو سننا چاہیے تھا وہ نہیں سنا، اور جو کچھ سمجھا اور دیکھا اور سنا وہ عام حیوانات کی سطح کی چیزیں تھیں، جن میں گدھا، گھوڑا، بیل، بکری سب شریک ہیں۔ اسی لیے آیت مذکورہ کے آخر میں ان لوگوں کے متعلق فرمایا، اولئک کالانعام، کہ یہ لوگ چوپاؤں کی طرح ہیں کہ بدن کے صرف موجودہ ڈھانچے کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، روٹی اور پیٹ ان کے فکر کی آخری معراج ہے۔ پھر فرمایا، بل ہم اول، بلکہ یہ لوگ چوپاؤں اور جانوروں سے بھی زیادہ بے وقوف ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ جانور احکام شرعیہ کے مکلف نہیں، ان کے لیے جزا و سزا نہیں، ان کا مقصد اگر صرف موجودہ زندگی اور اس کے ڈھانچے کی درستگی تک رہے تو صحیح ہے، مگر انسان کو تو اپنے اعمال کا حساب دینا ہے اور اس پر جزا و سزا ہونے والی ہے، اس لیے اس کا ان کاموں کو اپنا مقصد سمجھ بیٹھنا جانوروں سے زیادہ بے وقوفی ہے۔
اس کے علاوہ جانور اپنے آقا و مالک کی خدمت پوری بجا لاتے ہیں، اور نافرمان انسان اپنے رب اور مالک کی خدمت میں قصور کرتا ہے، اس لیے وہ جانوروں سے زیادہ بے وقوف اور غافل ٹھہرا۔ اسی لیے فرمایا اولئک هم الغافلون۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ پڑھا سنا گیا ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔